अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूँ रुहेल इंतखाब और मैं हूँ आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। PIC पर हमले के मुर्तकिब अनासिर रियायत के मुस्तहिक नहीं। वजीर आजम का शरपसंद वकला के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। वजीर आजम का वजीर पंजाब उस्मान बुज़दार और वजीर इत्तलात फयाज चौहान से टेलीफोनिक राब्ता। PIC के वाक़े की तफसीलात मालूम की। वजीर आजम ने कहा किसी को अस्पतालों पर हमले की इजाजत नहीं दे सकते। पंजाब हुकूमत आइंदा ऐसे वाक़यात की रोकथाम यकीनी बनाए। वजीर आजम का फयाज चौहान को मामला सुलझाने के लिए जाए वक़ा पर पहुंचने पर खिराज तहसीन। PIC लाहौर में वकला की गुंडागर्दी फुटेजेस सामने आ गई हैं और लाठी डंडों और पत्थरों से लैस वकला ने गिरोह की शक्ल में दिल के अस्पताल पर धावा बोला। कोई खिड़की कोई दरवाजा सलामत नहीं छोड़ा, जो हाथ आया तहस नहस कर डाला। डॉक्टर्स अमले और शहरियों को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। पुलिस अफसरान और अहलकार तमाशा देखते रहे। मरीजों की दौड़ें लग गईं। वीडियो में शरपसंद वकला के चेहरे वाज़े देखे जा सकते हैं। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर में इलाज मुआलजा दूसरे रोज भी बंद। अस्पताल के तरफ पुलिस की भारी नफरी तैनात। अस्पताल में तोड़फोड़ वाली जगह क्राइम सीन करार। पंजाब फॉरेंसिक साइंस लैब की टीम तफ्तीश के लिए पहुंच गई। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का 3 रोजा शोक का ऐलान। डॉक्टर्स ने सर्विसेज अस्पताल के OPDs में काम बंद कर दिया। मुल्तान के अस्पतालों में भी डॉक्टर्स की हड़ताल। इस्लामाबाद और कराची में भी एहतजाज। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर में हंगामा आराई। थाना शादमान में 250 वकला के खिलाफ 2 मुकदमात दर्ज। दहशतगर्दी की दफा 7ATA समेत दीगर संगीन दफात शामिल। CCPO लाहौर जुल्फिकार हमीद कहते हैं गिरफ्तार वकला को आज अदालत में पेश करेंगे। कोई भी कानून से बालातर नहीं है, जो भी कानून हाथ मिलेगा कार्रवाई होगी। कल की हंगामा आराई की तमाम फुटेजेस हासिल कर ली गई है। तमाम पहलुओं पर तफ्तीश कर रहे हैं। वकला ने कल मरीजों को तकलीफ पहुंचाई, आज साइलिन को परेशानी में डाल दिया। PIC लाहौर पर हमले में मुलव्विस वकला को रिहा न करने पर वकला के मुख्तलिफ शहरों में हड़ताल। लाहौर हाईकोर्ट बार के जनरल हाउस इजलास में वकला की रिहाई के लिए ज्वाइंट एक्शन कमेटी तश्कील। आता अदालत में मीडिया की कवरेज पर भी पाबंदी लगाने का ऐलान। वकला की गुंडागर्दी के पीछे अमन दुश्मन कुव्वतों का हाथ है। मुल्क दुश्मन ताकतों ने वाक़े को सानिया मॉडल टाउन जैसी सूरत हाल में तब्दील करने की कोशिश की है। बुज़दार हुकूमत ने बरवक्त हिकमत अमली से सूरत हाल को मजीद खराब होने से बचा लिया। वजीर इत्तलात पंजाब फयाज हसन चौहान का बयान। कहा वजीर आला पंजाब सारी सूरत हाल की खुद निगरानी कर रहे हैं। आइंदा किसी गिरोह को सूबे का अमन और अमान खराब नहीं करने दिया जाएगा। लाहौर में वकला तशद्दुद के वाक़े पर पूरी कौम शर्मिंदा है। वकला गर्दी की वजह से 3 जानों का ज़िया अफसोसनाक है। वज़ीर रेलवे शेख रशीद का तकरीब से खिताब। कहा मुल्की हालात के पेश नज़र टेंशन को कम करना होगा। मुल्की हालात तनाव और अदम इस्तेहकाम के मुतामिल नहीं हो सकते। आसिफ अली जरदारी की जमानत पर रिहाई अच्छी बात है। तमाम केसेस में प्लीब आगे न हुई तो बिलावल की सियासत खत्म हो जाएगी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की जमानत पर रिहाई के रुबकार जारी। एहतसाब अदालत में आसिफ जरदारी के जमानती मुचलके रब नवाज और सरदार तौकीर ने जमा करवाए। मेगा मनी लॉन्ड्रिंग और पार्कलैंड केस में रिहाई के लिए अलग अलग रुबकार जारी की गई। रुबकार सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को भिजवाई जाएगी। बिलावल भुट्टो को शेख रशीद के मशवरों की कोई जरूरत नहीं। शेख रशीद अब अपने मुस्तकबिल की फिक्र करें। पीपल्स पार्टी की नफीसा शाह का रद्दमल। कहा सियासी गदागरों का मुस्तकबिल तारीख हो चुका। बयानबाजी के जरिए शेख रशीद बिलावल भुट्टो की तवज्जो चाहते हैं।
بھارت مودی کی قیادت میں ہندو بالادستی کی جانب بڑھ رہا ہے. ہندو بالادستی کا ایجنڈا کشمیر کے غیر قانونی قبضے اور محاصرے سے شروع ہوا. شہریت کا متنازع بل اس ایجنڈے کی جانب نیا قدم ہے. وزیر اعظم عمران خان کا بیان کا دنیا کو سمجھنا چاہیے کہ مودی ہندو کا بالادستی کا ایجنڈا دنیا میں بڑے پیمانے پر خون ریزی کا باعث بنے گا. پاکستان نے بھارت میں متنازع شہریت قانون کو مکمل طور پر مسترد کر دیا. ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کا کہنا ہے کہ مودی سرکار نے بھارت کو ایک بند گلی میں دھکیل دیا ہے. جب اور جہاں ضرورت ہوگی پاکستان بھارت کا بائیکاٹ کرے گا. پاکستان افغانستان میں قیام امن کی کوشش کی حمایت کرتا رہے گا. افغان امن عمل پر پیش رفت کو خراب کرنے والوں پر نظر رکھنا ہوگی. آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں پی پی رہنما خورشید شاہ کی عدالتی ریمانڈ میں 5 دن کی توسیع. احتساب عدالت کا خورشید شاہ کو 17 دسمبر کو پیش کرنے کا حکم. عدالت نے ریمارکس دیے. 17 دسمبر کو ریفرنس پیش کیا جائے گا. بصورت دیگر قانون کے مطابق فیصلہ کیا جائے. آمدن سے زائد اثاثہ جات اور منی لانڈرنگ کا کیس. احتساب عدالت لاہور نے حمزہ شہباز کے عدالتی ریمانڈ میں 8 دن کی توسیع کر دی. ملزم کو 20 دسمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم. وکلا ہڑتال اور سیکیورٹی خدشات کے باعث حمزہ شہباز کو پیش نہ کیا جا سکا. نیب لاہور کا ہاؤسنگ سیکٹر میں عوام کو ریلیف دلانے کا سلسلہ جاری. 118 متاثرین میں 9 کروڑ مالیت کے چیک تقسیم. تحریک انصاف کا پارٹی میں نظم و احتساب کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ. وزیر اعظم نے نظم و احتساب کمیٹی کا دائرہ کار ریجن تک پھیلانے کی منظوری دی تھی. وزیر اعظم سے پی ٹی آئی کی قائمہ کمیٹی برائے نظم و احتساب کے ارکان کی ملاقات. وزیر اعظم نے کہا تحریک انصاف پارٹی میں اندرونی نظم و احتساب کو فروغ دینے والی پہلی جماعت ہے. کرپشن نے پاکستان کی جڑیں کھوکھلی کر دی. اب کرپشن کی گنجائش نہیں. مہنگی گیس کے پیچھے کٹ پتلی وزیر اعظم کی کارستانیاں ہیں. سیاسی انتقام کا راگ الاپنے اور خود کو بے گناہ قرار دینے والوں کا دامن داغدار ہے. معاون خصوصی فردوس عاشقوان کا بیان. کہا ایل این جی درآمد پر آڈٹ رپورٹ شاہد خاقان عباسی کے دعووں کی نفی ہے. 108 ارب کے بے قاعدگیوں اور صارفین سے 4.5 ارب اضافی وصولیوں کا جواب دینا پڑے گا. قومی خزانے کو چونا لگانے والوں سے 1 پائی وصول کی جائے گی. جہلم میں جی ٹی روڈ پر 4 گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں. بچے اور خاتون سمیت 4 افراد جاں بحق جبکہ 9 شدید زخمی ہوئے. سرگودا کے نواحی گاؤں میں فیکٹری کا بوائلر پھٹ جانے سے 4 مزدور جھلس گئے. پاکستانی سمندری حدود میں نیا بلینکٹ آکٹوپس کی موجودگی کا انکشاف. WWF کے مطابق نایاب بلینکٹ آکٹوپس پہلی بار پاکستانی سمندری حدود میں ملے. سندھ اور بلوچستان کی حدود میں سمندر میں 3 مختلف جگہوں پر یہ آکٹوپس ماہی گیروں کے جال میں پھنسے. فیصل آباد میں کسٹم حکام کی بڑی کارروائی. 6 کروڑ روپے مالیت کے 140 ٹن کاجو پکڑ لیے. اسمگل شدہ کاجو سے بھرے 2 ٹرک فیصل آباد سے خوشاب اور پھر راولپنڈی اسمگل کی جانے تھے. بلوچستان میں کوئٹہ کے پہاڑوں اور زیارت میں برف باری. ٹھنڈ میں بھی اضافہ ہو گیا. ملکہ کوہسار مری نے بھی سفید چادر اوڑھ لی. کراچی میں کورنگی، ملیر، نارتھ کراچی، گلشن معمار اور شرجانی ٹاؤن سمیت متعدد علاقوں میں بارش. حیدرآباد، سکر، کوہلو میں بھی بادل برس پڑے. لاہور، ملتان سمیت پنجاب کے متعدد شہروں میں بھی رم جھم کی جائے گی. جہلم میں جی ٹی روڈ پر 4 گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں. بچے اور خاتون سمیت 4 افراد جاں بحق جبکہ 9 شدید زخمی ہوئے. سرگودا کے نواحی گاؤں میں فیکٹری کا بوائلر پھٹ جانے سے 4 مزدور جھلس گئے.
پاکستانی سمندری حدود میں نیا بلینکٹ آکٹوپس کی موجودگی کا انکشاف WWF کے مطابق نایاب بلینکٹ آکٹوپس پہلی بار پاکستانی سمندری حدود میں ملے سندھ اور بلوچستان کی حدود میں سمندر میں 3 مختلف جگہوں پر یہ آکٹوپس ماہی گیروں کے جال میں پھنسے فیصل آباد میں کسٹم حکام کی بڑی کارروائی 6 کروڑ روپے مالیت کے 140 ٹن کاجو پکڑ لیے اسمگل شدہ کاجو سے بھرے 2 ٹرک فیصل آباد سے خوشاب اور پھر راولپنڈی اسمگل کی جانے تھی بلوچستان میں کوئٹہ کے پہاڑوں اور زیارت میں برف باری ٹھنڈ میں بھی اضافہ ہو گیا ملکہ کوہسار مری نے بھی سفید چادر اوڑھ لی کراچی میں کورنگی ملیر نارتھ کراچی گلشن معمار اور شرجانی ٹاؤن سمیت متعدد علاقوں میں بارش حیدرآباد سکھر کوہلو میں بھی بادل برس پڑے لاہور ملتان سمیت پنجاب کے متعدد شہروں میں بھی رم جھم